السلام عليكم، میرا نام ہے رحمت ہے۔ تو دوستو، آج ہے جمعے کا دن، ہم پڑھیں گے پہلا کلمہ درود شریف۔ پہلا کلمہ طیب، طیب نے پاک، لا الہ۔ پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة. السلام عليكم دوستو، میں ہوں ابھی فاطمہ۔ السلام عليكم دوستو، میں ہوں ابھی فاطمہ۔ آج میں پڑھنے والی ہوں دوسرا کلمہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان۔ السلام علیکم دوستو، آج میں آپ لوگوں کو تیسرا کلمہ پڑھاؤں گی۔ تیسرا کلمہ تم